بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دواخانہ حکیم اجمل خان کی طرف سے حکیم حافظ محمد عبداللہ حاضر خدمت ہے۔ آج ہم اس موضوع پہ بات کریں گے، وہ ہے کھانسی، پرانی کھانسی، خشک کھانسی یا بلغمی، جس کو گیلی کھانسی بھی کہتے ہیں، اس پہ بات کریں گے۔ میں آپ کو پہلے بتاتا چلوں کہ کھانسی کیا ہے۔ کھانسی ایک اضطرابی عمل ہے جو ہوا کی نالی پھیپھڑوں سے لے کے منہ تک، اس کے اندر کسی قسم کے کسی بھی چیز کا رک جانا یا کسی چیز سے بلاکیج کا ہونا یا ان بلغم کا رکنا یا کسی قسم کے خراش کے ساتھ کوئی وہاں پہ کسی چیز کا رک جانا، جم جانا، اس کو نکالنے کی کیفیت کو کھانسی کہتے ہیں۔ کھانسی کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک پیداواری کھانسی جس کو گیلی کھانسی بھی کہتے ہیں، اور ایک غیر پیداواری جس کو خشک کھانسی کہتے ہیں۔ پہلے ہم گیلی کھانسی یعنی بلغمی کھانسی کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ یہ بلغمی کھانسی عموماً نزلہ زکام کے ہو جانے پر پیدا ہوتی ہے، یا وہ بلغم جو پھیپھڑے کی طرف گر رہا ہوتا ہے اس کو نکالنے میں مدد دیتی ہے، اور اس بلغم کو نکال کے جو ہوا کی نالی ہے اس کو صاف کرتی ہے، جس کی وجہ سے سانس لینے میں آسانی ہوتی ہے۔ کھانسی جو ہے یہ تقریباً اس وقت پوری دنیا میں 80 سے 90% لوگ جو ہے نا اس میں مبتلا ہوتے ہیں اور اس کیفیت کا شکار ہے، جس کی وجہ سے کافی مسائل کا شکار ہو جاتے ہیں۔ کھانسی جس وقت ہوتی ہے اس وقت بدن انسانی کے اندر ایک اضطرابی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے۔ عموماً یہ سردیوں کے موسم میں زیادہ ہوتی ہے، ٹھنڈ کی وجہ سے، خشکی کے بڑھ جانے کی وجہ سے یہ کیفیت پیدا ہوتی ہے۔ موسم کا تغیر جب ہوتا ہے، جب موسم کی تبدیلی ہوتی ہے، اس دوران کھانسی کے مسائل بڑھ جاتے ہیں۔ یہ بچوں میں، بوڑھوں میں، نوجوان میں یکسر پیدا ہو جاتے ہیں، اور یہ عموماً نزلہ زکام جو کہ موسم کے تغیر سے یا سردیوں میں جب زیادہ ہوتے ہیں تو اس دوران کھانسی میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ تو اس وقت وہ رطوبت جو آپ کے گلے میں گر رہی ہو، پھیپھڑوں کی طرف جا رہی ہو، یا پھیپھڑے سے جو بلغم پیدا ہو رہا ہے اس کو نکالنے میں یہ مدد کرتی ہے۔ اس کی وجہ سے، کھانسی کی وجہ سے یہ بلغم باہر کی طرف نکلتا ہے اور جسم میں سکون پیدا ہوتا ہے۔ یہ عموماً جب کھانسی جو ہے، یہ بلغمی کھانسی جو ہے، یہ 2 3 4 دن تک اس کا زور ہوتا ہے، لیکن اگر یہ ہفتے 2 ہفتے تک مسلسل رہے تو پھر اس کا آپ فوری طور پر اپنے معالج سے رابطہ کریں اور اس کا علاج کریں پراپر طریقے سے، تاکہ مزید پیچیدگیاں جو ہے وہ جسم کے اندر پیدا نہ ہوں۔ کیونکہ جو یہ وقت گزرتا جاتا ہے اور کھانسی کا عمل مسلسل رہتا ہے تو یہ پرانی کھانسی کی طرف جانے لگتی ہے، اور اس کی وجہ سے ہوا کی نالی میں، سانس کی نالی میں، نظام تنفس میں بہت سارے مسائل پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ پھیپھڑوں کے اندر سوزش کا پیدا ہو جاتا ہے، پھیپھڑوں میں سوزش کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے، یا پھر نالی کے اندر سوزش پیدا ہو جاتی ہے، گلے کے اندر خراش پیدا ہو جاتی ہے۔ یہ تمام عوامل ہیں جن سے مریض گزرتا ہے اور وہ پھر مسلسل ان کیفیات کا شکار ہوتا ہے۔ اس کے لیے یہ کچھ گھریلو ٹوٹکے بھی ہیں، وہ میں آپ کو بتاؤں گا، اور کچھ دوائیں جو تیار دستیاب ہیں اس کے بارے میں بات کریں گے۔ تو یہ تو گیلی کھانسی، بلغمی کھانسی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ جس وقت کھانسی رات کے ٹائم چھڑ جائے تو انسان کا جینا بالکل حرام کر دیتی ہے، سکون نہیں ہوتی ہے، بہت بے چینی والی کیفیت ہو جاتی ہے۔ اسی طرح سے اب دوسری کھانسی کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ دوسری کھانسی جو کہ خشک کھانسی یا غیر پیداواری کھانسی ہوتی ہے، اس کے سبب ہوتا ہے یہ عموماً طبیعت کے اندر جب پیدا ہوتی ہے جب آپ کی سانس کی نالی میں کہیں پہ کچھ سوزش ہو جائے، خراش پیدا ہو جائے، یا الرجی ہو جائے،
تو الرجی ہونے کی کیفیت کیا ہوتی ہے؟ الرجی ہونے کی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ آپ کسی پولوشن والی جگہ کے اوپر مسلسل آپ کا گزر ہو، یا روڈ کی ڈسٹنگ وغیرہ، جب روڈ پہ چلتے ہو ڈسٹ وغیرہ زیادہ سانس کے ساتھ اندر جا رہی ہو، یا پھر بہت ساری مل وغیرہ میں کام کرنے والے وہ لوگ جہاں پہ دھول اڑتی ہے، روئی کا ریشہ اڑتا ہے، کپڑے کا ریشہ اڑتا ہے، ان تمام کیفیات کے اندر خشک کھانسی زیادہ تر ہوتی ہے۔ وہ جو الرجی والی کیفیت ہوتی ہے، وہ چیزیں جب یہ اندر جاتی ہیں، یہ تمام کے تمام جراثیم یا یہ ڈسٹ وغیرہ، تو یہ ہمیشہ ناک، کان یا منہ کے راستے سے گلے تک پہنچتے ہیں، اور اس کی وجہ سے کھانسی کا پیدا ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور یہ کھانسی پھر مسلسل رہتی ہے۔ اس سے طبیعت میں کافی ناگواری گزرتی ہے، جگہ جگہ بیٹھے ہوئے کھانسی آ جاتی ہے۔ تو ان مسائل کی وجہ سے نالی جو ہے سانس والی، اس میں سوزش پیدا ہو جاتی ہے۔ وہ مسلسل رہنے سے پھر بہت سارے امراض پیدا ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے اس کا علاج کرانا بہت ضروری ہوتا ہے۔ اب میں آتا ہوں اس کے تھوڑے سے گھریلو ٹوٹکے کہہ لیں آپ، یا گھر سے چیزیں استعمال کر کے ان سے علاج کس طرح کیا جا سکتا ہے۔ اس میں آپ ادرک کا بہت اچھا استعمال ہے۔ آپ ادرک لے لیں، اس کو پانی میں ابال لیں، اور اس کے اندر تھوڑی سی دال چینی ڈال لیں، اور اس میں شہد کا استعمال کر کے آپ اس کا کعوہ بنا کے پی سکتے ہیں۔ اس سے کھانسی کو فرق پڑے گا۔ خشک کھانسی جب ہوتی ہے تو آپ شہد کے اندر تھوڑی سی کالی مرچیں پیسی ہوئی ملا لیں، اور وہ پیسٹ بن جائے گا، اس کو تھوڑی تھوڑی دیر بعد چاٹ لیں۔ اس کے علاوہ آپ 7-8 بادام رات کو پانی میں بھگو دیں، صبح کو ان کو چھیل کے باریک اس کا پیسٹ بنا لیں، اور جتنا بادام کا پیسٹ ہوگا اتنا ہی مکھن اور چینی یا شہد اس کے اندر حل کر کے وہ چاٹنے سے بھی خشک کھانسی میں کافی فائدہ ہوتا ہے، اور گیلی کھانسی میں بھی یہ دیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ تو تھی وہ چیزیں جو گھر سے گھریلو آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ پھر آپ معالج سے مشورہ کرنے کے بعد دواخانے کی جو تیار چیزیں مل جاتی ہیں، اس میں شربت صدر ہے، وہ 1 چمچی صبح شام ڈائریکٹ بھی دی جا سکتی ہے، یا پھر گرم پانی میں حل کر کے دے دیں 1 سے 2 چمچی تک۔ اسی طرح سے اگر بلغم نکل رہا ہو تو ساتھ آپ لوگ سفستان جو ہے اس کا استعمال کروا دیں، وہ حل کر کے اس کو 5-5 گرام وہ گرم پانی میں حل کر کے لے سکتے ہیں۔ یا پھر شربت بنفشہ کا استعمال ہے، اگر بخار بھی ساتھ ہو رہا ہو تو وہ گرم پانی میں حل کر کے وہ لے سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ دواخانہ اجمل خان کے کچھ نسخہ جات ترتیب دیے ہوئے ہیں، ان کا استعمال آپ کر سکتے ہیں۔ وہ نسخہ جات جو ہے، مثلا نسخہ نمبر 4 ہے، اس میں بھی دانہ و ناب وغیرہ اس طرح کی چیزیں اس کے اندر، سپستہ ہے، اور بہت ساری افادیت والی چیزیں جن کا استعمال اس میں کیا گیا ہے، تو ان کا آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ نسخہ نمبر 3 ہے، اگر آپ کو خشک کھانسی ہے اس میں اس کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یعنی ایک آپ اس کو خوراک کو 1 کپ پانی میں ابال لیں، بہت زیادہ نہیں پکانا اس کو، 1-2 جوش کے بعد اس کو چھان لیں اور وہ اس کا استعمال کر لیں، اس سے کافی بہتری ہوگی۔ اس کے علاوہ میں آپ کو بہت سے لوگوں کو پرانی کھانسی ہوتی ہے، بوڑھے لوگوں کو اکثر کھانسی جس کو دائمی کھانسی کہتے ہیں، اس کے لیے حب سرفہ اس کا استعمال کر لیں، 1 گولی وقت پہ جس وقت تکلیف زیادہ ہو وہ چوس لیں۔ اس کے علاوہ ملٹھی ہے، ملٹھی کا کعوہ بھی بنا کے آپ لے سکتے ہیں، اس میں شہد کا استعمال کر کے پی لیں، اس سے کافی فائدہ ہوگا۔ ملٹھی کا چوسنا بھی جو ہے، خالی ملٹھی لے کے اس کو منہ میں رکھ کے چوستے رہیں، اس سے بھی فائدہ ہوتا ہے۔ تو اس کے علاوہ ملٹھی، ہلدی اور سونف، اس کا ہم وزن یعنی تینوں چیزیں برابر وزن میں لے کے اس کا پاؤڈر بنا لیں، اور یہ 1 چٹکی منہ میں رکھ کے چوستے جائیں، اس سے بھی خشک کھانسی، پرانی کھانسی کو کافی فائدہ ملتا ہے۔ اسی طرح سے جو کھانسی زیادہ دیر پرانی ہو جاتی ہے اس کو آپ لو خیار شمبر یہ اس کا استعمال کر لیں گرم پانی میں حل کر کے، یا پھر امل تاس کی پھلیاں پنساری کی دکان سے مل جاتی ہے، اس کا گودا نکال کے دودھ میں پکا کے وہ استعمال کر سکتے ہیں، اس سے بھی فائدہ ہوتا ہے۔
تو یہ تمام چیزیں ہیں، ان کا اگر استعمال کرتے رہیں اور اگر اس کا استعمال اچھا ہو تو بر وقت آپ اپنی صحت کو برقرار رکھ سکتے ہیں، اس کا فائدہ لے سکتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ آپ جو ہے نا اس بیماری سے مستقل طور پر صحت مند ہو سکتے ہیں۔ اس طرح سے ان تمام چیزوں کا آپ استعمال کریں، اور مزید کوئی رہنمائی کے لیے ہمارا واٹس ایپ کا نمبر آپ کی اسکرین پہ چل رہا ہوگا، وہاں سے آپ معالج سے، حکیم صاحبان سے رابطہ کر سکتے ہیں، دواخانے میں حکیم صاحب سے آ کے رابطہ کر کے اپنے مرض کے بارے میں دریافت کر سکتے ہیں اور اس کا علاج کے لیے دوائی حاصل کر سکتے ہیں۔ آن لائن بھی اگر آپ کے پاس دور ہے یا ایسی جگہ ہے جہاں پہ آنا مشکل ہو تو آپ آن لائن جو ہے وہ مشورہ کر کے دوائی منگوا سکتے ہیں۔ ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کو شیئر کیجئے گا تاکہ دوسرے لوگوں کو فائدہ ہو سکے، وہ اپنی بیماری سے جو ہے جلد از جلد صحت کی طرف گامزن ہوں، اور اس کو لائک کیجئے گا۔ انشاءاللہ پھر آپ کے ساتھ جلد از جلد ملاقات ہوگی تاکہ مزید بہتری کے لیے آپ سے کوئی نہ کوئی چیز شیئر کی جا سکے۔ السلام علیکم۔